Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. ضمنی الیکشن میں لاہور کا قلعہ کون فتح کرے گا؟ پولنگ کا مقررہ وقت ختم ہونے میں 2 گھنٹے باقی. پولنگ سٹیشنز کے باہر قطاریں لمبی ہونے لگیں. کلثوم نواز اور یاسمین راشد میں سخت مقابلہ. فیصل میر بھی دوڑ میں شامل. جلدی کریں، گھروں سے نکلیں، ووٹ کاسٹ کریں. دھڑکنیں تیز ہونے لگیں اپنے اپنے ووٹرز کو پولنگ سٹیشن لانے کے لیے. سیاسی جماعتوں کے جتن، بزرگ شہری بھی اپنا حق کے رائے دہی استعمال کرنے میں پیش پے. ضمنی الیکشن میں لڑائی جھگڑا اور مار کٹائی کے واقعات. کوپر روڈ پر پی ٹی آئی اور نواز لیگ کے کارکن آمنے سامنے. مزنگ اڈے پر پھڈا. ایک دوسرے پر لاتوں اور مکوں کی بارش. کریم پارک میں ایک بار پھر صورتحال کشیدہ. رانا مشہود کے گارڈ کے پاس سرعام اسلحہ موجود. ارکان اسمبلی کے پولنگ سٹیشنز میں داخل ہونے پر نوٹس. سیکرٹری الیکشن کمیشن کا آئی جی پنجاب سے ٹیلیفونک رابطہ. منتخب نمائندوں کو پولنگ سٹیشن سے ہٹانے کی ہدایت. پر امید اس لیے ہے، ہمیں پتہ ہے کہ شیر کی جیت ہے. ہم پہلے بھی جیتے ہوئے تھے، ہم بھی جیتے ہوئے ہیں. یہ عوام کا پیار ہے، یہ عوام کی چاہت ہے. شیر کماری فے. نواز لیگ کے کارکنوں کا جوش و خروش قابل دید. گلی گلی شیر تھاڑے گا. متوالے کامیابی کے لیے پر امید. پولنگ سٹیشنز کے باہر تحریک انصاف نے اجنبی لوگوں کو بٹھا دیا. بلال یاسین کا دعویٰ. ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے لوگ گھروں سے نکلیں، بلے پر ٹھپا لگائیں. الیکشن کام کے مستقبل کا فیصلہ کرے گا عمران خان کا ویڈیو پیغام. خواتین بھی گھروں سے نکل کر ووٹ کاسٹ کریں. ڈاکٹر یاسمین راشد کی میڈیا سے گفتگو. لوگوں میں بہت جنون ہے، بہت جذبہ ہے، اور وہ انشاءاللہ تھوڑی دیر تک آپ دیکھیں گے کہ بہت رش ہوگا. اگر آپ نون لیگ یا دوسرے لوگوں کے آپ جا کے الیکشن کیمپس دیکھیں تو ان کے کارکن بھی نہیں بیٹھے ہوئے، خالی پڑے ہوئے ہیں ان کے الیکشن کیمپس. مخالفین کچھ بھی کر لیں، جیت بلے کی ہوگی. تحریک انصاف کے ٹائیگرز کو یقین. بلہ چلے گا، تیر نشانے پر لگے گا. پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار فیصل میر پور امید. پی پی ایجنٹس کو پولنگ سٹیشن سے باہر نکال دیا گیا. حکام پر الزام. الیکشن کا نتیجہ جو بھی نکلے، جیت پاکستان کی ہوگی. جماعت اسلامی کے امیدوار ضیاء الدین انصاری کی گفتگو. نواز لیگ کو شکست، پی ٹی آئی کی فتح ہو سکتی ہے. شیخ رشید نے لاہور کے ضمنی الیکشن میں اپسٹ کی پیشگوئی کر دی.